बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, आज मैं बात करूँगा कि पीटीआई से जो इंतखाबी निशान बल्ला उनका छीन लिया गया है, उसके बावजूद भी कौमी असम्बली में आज़ाद उम्मीदवारों के तौर पर जिन्हें कहा जा रहा है कि वो मुंतखब होकर आएंगे और फिर पीटीआई ज्वाइन करेंगे वगैरह, उसका ये घोरक धंधा क्या है? कोई घोरक धंधा नहीं है। वो कैसे पीटीआई के अभी भी उम्मीदवार रहेंगे और किस तरह से पीटीआई बतौर जमात पार्लिमानी सियासत करेगी, इस पे मैं बात करूंगा आज। और आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये गलत फहमी फैलाई जा रही है कि ये तमाम आज़ाद उम्मीदवार हैं। ये तमाम आज़ाद उम्मीदवार नहीं है। लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। और अगर आप मेरे तज्जियों से मुत्तफिक होते हैं तो वीडियो लाइक एंड शेयर भी कीजिए। इससे ज्यादा लोगों तक बात पहुंचाने में मदद मिलती है, हमारी हौसला अफजाई भी होती है। और बेल आइकॉन जरूर दबाइए ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीलॉग्स का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप बर वक्त देख सकें। और आपके कमेंट्स नाज़रीन बहुत अहम होते हैं, कमेंट्स जरूर दीजिए ताकि मैं अपने वीलॉग्स का कंटेंट बेहतर कर सकूं। तो आइए चलते हैं आज के मौजू की तरफ। नाज़रीन, ये कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह बदमाशी और धांधली से पीटीआई से बल्ले का निशान छीना, बल्कि इसमें यूं कहना चाहिए कि इलेक्शन कमीशन और ये सुप्रीम कोर्ट का दोनों का गठजोड़ था, जिसके जरिए से और इसके पीछे ज़ाहिर है बैक करने वाले ताकतवर हाथ भी मौजूद हैं, जिनकी मर्जी और मंशा बल्कि उनके हुक्म के मुताबिक इस तरह के फैसले होते हैं। तो उसकी वजह से पीटीआई का क्योंकि इंतखाबी निशान छिन गया है, लिहाजा किसी को बैंगन, किसी को जूता, किसी को हुक्का, किसी को क्लॉक, किसी को पता नहीं क्या क्या अजीबो गरीब किस्म के निशान दिए गए हैं। तो उसकी वजह से अब पीटीआई का शिराजा बिखर चुका है। पीटीआई को बतौर जमात कौमी असम्बली में नुमाइंदगी नहीं होगी। ये आज़ाद उम्मीदवार होंगे, ये आज़ाद उम्मीदवार कोई भी उचक के ले जाएगा और फिर उन पार्टियों को ये स्ट्रेंथन करेंगे। तो इस किस्म की बातें काफ़ी फैलाई जा रही हैं। मैं इस गलत फहमी को रफा करने के लिए ये आज का ये वीलॉग कर रहा हूँ। नाज़रीन, एक बात समझ लीजिए, इंतखाबी निशान एक अलहदा चीज़ है, सियासी जमात एक अलहदा चीज़ है। अगर एक सियासी जमात का इंतखाबी निशान उससे वापस ले लिया जाता है तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो पार्टी बैन हो चुकी है या बतौर पार्टी वो एग्जिस्ट नहीं करती। इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर एक सियासी जमात के रजिस्टर्ड है। ये ज़हन में रखिएगा, ये बड़ा अहम नुक्ता है। बतौर सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्योंकि रजिस्टर्ड है, लिहाजा वो तमाम उम्मीदवारान जिनको उन्होंने अपने टिकट दिए, उन टिकट्स पर के मुताबिक अब उनको इंतखाबी निशान नहीं मिलेगा, क्योंकि इंतखाबी निशान पीटीआई से ले लिया गया है। तो पीटीआई का कोई इंतखाबी निशान नहीं है, लेकिन पीटीआई का दिया हुआ टिकट वैलिड है, कानूनी है। इलेक्शन कमीशन उसे तस्लीम करता है क्योंकि वो पीटीआई को एक सियासी जमात के तौर पर तस्लीम करता है अपने रिकॉर्ड्स में। लिहाजा पीटीआई बतौर एक सियासी जमात मौजूद है। पीटीआई अपना इंतखाबी टिकट उम्मीदवारान को दे चुकी है। वो उम्मीदवारान इलेक्शन कमीशन में अपना इंदराज करवा चुके हैं कि मैं इस हल्के से फलां फलां हल्के से इलेक्शन लड़ना चाहता हूं। और क्योंकि पीटीआई का इंतखाबी निशान नहीं था तो लिहाजा या तो उन्होंने अपनी मर्जी से कोई और निशान चूज किया, और ये जो किसी दूसरी सियासी पार्टी को जाहिर है कि नहीं दिया गया। जैसे कि पीटीआई का उम्मीदवार हो तो वो शेर का निशान नहीं ले सकता और उसे लेना भी नहीं चाहिए अगर कोई मुफ्त में भी दे रहा हो। बहरहाल, तो कहने का मकसद ये कि वो इंतखाबी निशानात जो मौजूद हैं, जो किसी सियासी जमात को अलाट नहीं किए गए, उनमें से कोई भी निशान या तो पीटीआई का उम्मीदवार खुद ले सकता था, या फिर अगर उसने दरखास्त नहीं दी इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी निशान के लिए कि मुझे फलां फलां निशान चाहिए, तो फिर इलेक्शन कमीशन ने अपनी मर्जी का निशान उसे अलाट कर दिया। ये दोनों केसेस हुए हैं मुख्तलिफ हल्कों में। बाज़ जगहों पर तो पीटीआई के उम्मीदवार ने अपनी मर्जी से कहा कि ठीक है, अगर बल्ला मौजूद नहीं है तो हमें फलां निशान दे दें, वो उन्हें अलाट कर दिया गया। और कई हल्कों में, बहुत सारे हल्कों में बल्कि, जहां पर उन्होंने ये दरखास्त नहीं दी किसी मखसूस निशान के लिए, तो फिर उन्हें इलेक्शन कमीशन ने अपनी मर्जी से इंतखाबी निशान अलाट कर दिया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है, अहम बात ये नहीं है हरगिज़, कि अगर उन्हें बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं मिला तो वो आज़ाद उम्मीदवार हो जाएंगे। वो आज़ाद उम्मीदवार नहीं है, वो पार्टी के टिकट पे हैं। अभी भी पार्टी ने उन्हें टिकट दिया है, लिहाजा वो पार्टी के टिकट पे उम्मीदवार मुतसव्वर होंगे कानून की नज़र में। अब होगा क्या, मिसाल के तौर पर अगर एक हल्के में कोई किसी के पास क्लॉक का निशान है मिसाल के तौर पे, तो क्लॉक के निशान पर लड़ने वाला पीटीआई का टिकट होल्डर है, पीटीआई ने उसे टिकट दिया है, वो उनका डिक्लेयर्ड नुमाइंदा है, उसका इंतखाबी निशान कुछ भी है। जब वो इलेक्ट होके असेंबली में जाएगा और असेंबली में जाने के बाद हल्फ उठाएगा, तो वो बतौर आज़ाद उम्मीदवार मुतसव्वर नहीं होगा, क्योंकि उसको पीटीआई ने अपना टिकट दिया हुआ है। वो पीटीआई के टिकट पर लड़ा है, इलेक्शन का निशान सिंबल मौजूद नहीं था, उसको एक दूसरा सिंबल लेना पड़ा। वो सिंबल लेने की वजह से आज़ाद उम्मीदवार नहीं हो गया।
یہ یاد رکھیے گا، ابھی بھی وہ پی ٹی آئی کا رکن ہے۔ اور جب یہ کافی سارے لوگ جیت کے اسمبلی میں پہنچ جائیں گے جب، تو پھر یہ اپنا ایک پارلیمانی لیڈر اناؤنس کریں گے کہ فلاں بندہ ہمارا پارلیمانی لیڈر ہے۔ اس پارلیمانی لیڈر کے نیچے جتنے بھی یہ ٹکٹ ہولڈر پی ٹی آئی کے ہوں گے وہ پھر پی ٹی آئی کے ممبر کنسیڈر ہوں گے۔ لہٰذا وہ جو 130 سیٹوں والا معاملہ ہے نا، جس میں خواتین کی مخصوص نشستیں ہیں، کچھ اقلیتوں کی نشستیں وغیرہ وغیرہ، وہ معاملہ بھی پی ٹی آئی کے پاس بلے کا انتخابی نشان نہ ہونے سے میری نظر میں تو افیکٹ نہیں ہوتا، کیونکہ بطور پی ٹی آئی ایک سیاسی جماعت رجسٹرڈ ہے اور اس نے اپنے کارکنان کو یا امیدواران کو کہیے کہ انہوں نے ٹکٹ جاری کیے ہیں، لہٰذا وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکٹ ہو رہے ہیں۔ یاد رکھیے، میں دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں، بہت انپورٹنٹ نکتہ ہے، اسے سمجھ لیں کہ الیکشن سمبل ایک علیحدہ چیز ہے اور پارٹی ایک علیحدہ چیز ہے۔ پارٹی کی رجسٹریشن منسوخ نہیں ہوئی، پارٹی بطور سیاسی پارٹی الیکشن کمیشن میں موجود ہے، پارٹی بطور پارٹی الیکشن کنٹیسٹ کر رہی ہے۔ پارٹی نے اپنے امیدواران کو یہ نہیں کہا کہ جائیں جی کیونکہ انتخابی نشان نہیں ہے لہٰذا آپ آزاد ہیں اور جا کے آزاد امیدوار کے طور پر لڑیں۔ یہ غلط امپریشن ہے جو میڈیا کی طرف سے دیا جا رہا ہے اور لوگوں کے ذہن میں یہ بٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے امیدوار یہ نہیں ہوں گے۔ یہ پی ٹی آئی کے امیدوار ہی ہیں، چاہے کلاک ہو، چاہے چراغ ان کا نشان ہو، چاہے بینگن ہو، چاہے بینگن کا بھرتا ہو، کوئی بھی نشان ہو، یہ پی ٹی آئی کے سلیکٹڈ، الیکٹڈ، نومینیٹڈ امیدوار ہیں۔ یہ اگر وہاں کسی دوسری جماعت کو جا کر جوائن کریں گے تو ان پر ڈیفیکشن کلاز لگے گا، یہ اپنی سیٹوں سے ڈی سیٹ ہو جائیں گے اور ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا۔ یہ بات یاد رکھیے، یہ بہت اہم بات ہے جو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو یہ اس پروپیگنڈے میں عوام نے بالکل نہیں آنا، آپ نے صرف ایک کام کرنا ہے، وہ آپ ذہن میں رکھ لیں، جو عوام جو بھی میری کوئی بات سن رہا ہے جو پاکستان میں ووٹر ہے، اس سے صرف ایک کام کرنا ہے، الیکشن والے دن آپ جتنا جلدی صبح سویرے جتنی جلدی جا کر نکلیں اور کیو میں لگ جائیں، قطار میں لگ جائیں ووٹ دینے کے لیے، وہ پی ٹی آئی کو فائدہ دے گا۔ اس کی وجہ یہ ہوگی کہ زیادہ تر ووٹ پھر پی ٹی آئی کے پول ہوں گے، دوسری پارٹیوں کے امیدواروں کو ووٹ دینے کے لیے جو ووٹرز آئیں گے ان کی باری کہیں پیچھے آئے گی، آپ کے ووٹ پہلے پول ہوں گے، آپ کے ووٹ زیادہ پول ہوں گے۔ ایک تو پاکستان میں جو الیکشن کا وقت، ووٹ ڈالنے کا وقت 5 بجے ختم کر دیا جاتا ہے، پھر ایک آدھا 1.5-2 گھنٹے بڑھا دیا جاتا ہے، مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا اس کی وجہ کیا ہے۔ یہ وقت کم از کم شام 8 بجے تک ہونا چاہیے کہ جو لوگ دفاتر میں کام کرتے ہیں وہ بھی دفتروں سے فارغ ہو کر جا کر ووٹ ڈال سکیں، جو لوگ کسی کام میں مصروف ہیں وہ بھی ووٹ ڈال سکیں۔ میں یہاں یو کے میں الیکشنز ہوتے ہیں، یہاں پر 10 بجے رات تک ووٹنگ کا ٹائم ہوتا ہے۔ میں ایک مرتبہ ایک امیدوار تھا یہاں کے نیشنل اسمبلی کا، جسے پارلیمنٹ کہتے ہیں، میں اس کا پولیٹیکل اور میڈیا ایڈوائزر تھا اور میں وہاں موجود تھا جہاں ووٹنگ ہو رہی تھی۔ 10 بجے رات تک لوگ ووٹ ڈالنے کی ان کو اجازت ہوتی ہے، تو یہ ٹائم بڑھایا جانا چاہیے اول تو، لیکن اب وہ ممکن نہیں ہے، اگلے الیکشنز میں دیکھا جائے گا۔ لیکن پی ٹی آئی کے ووٹرز کو بار بار یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ جلدی گھر سے نکلیں، سستی نہ کریں، بیٹھ کے ٹیلی ویژن نہ دیکھتے رہیں، آپ نکلیں گھر سے، صبح سویرے جائیں، جا کر لائن میں لگیں، اپنے ووٹ ڈالیں اور پھر میک شیور کریں کہ آپ اپنے ووٹ کا تحفظ یقینی بنائیں۔ وہ کیسے ہوگا؟ وہ ایسے ہوگا کہ جب آپ نے ووٹ ڈال لیا ہے، اب آپ واپس گھر جائیں، نہا دھو کے فریش ہوں، کھانا وانا کھانا ہے، کچھ کرنا ہے تو کریں، اور اس کے بعد جب ووٹنگ کا ٹائم ختم ہونے والا ہے تو اس وقت دوبارہ آپ اپنے پولنگ اسٹیشن پر پہنچیں اور وہاں پر پہرا دیں۔ پہرا کیسے دیں گے آپ؟ کہ جب آپ وہاں موجود ہوں گے کافی کثیر تعداد میں، تو جو پولنگ ایجنٹ ہے، جو پریزائڈنگ افسر ہے، جو پی ٹی آئی سے تعلق رکھتا ہے، اس کو پتا ہے کہ ہمارے سپورٹرز باہر موجود ہیں، وہ زیادہ جوش و جذبے سے، جوش و خروش سے کام کرے گا، وہ کسی کو دھاندلی نہیں کرنے دے گا، بیلٹ باکس چینج نہیں کرنے دے گا، بیلٹ باکسز میں جعلی ووٹ بھرنے نہیں دے گا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اگر یہ بات اناؤنس ہوگی کہ یہاں پر کوئی دھاندلی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو پھر لوگوں کا جمع غفیر ہوتا ہے، وہ پروٹیسٹ کرتے ہیں اور امن و امان کا مسئلہ ہوتا ہے۔ لہٰذا ان چیزوں سے ڈر کر بعض ریٹرننگ آفیسرز وغیرہ وہ پھر اس قسم کے کام سے باز رہتے ہیں۔ تو 2 چیزیں آپ نوٹ کر لیں، تین چیزیں کہوں گا۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ کا امیدوار ابھی کچھ ہی دنوں کے بعد جو پی ٹی آئی کی آفیشیل ویب سائٹ ہے وہاں پر وہ ایک پورٹل بنا رہے ہیں، اس پورٹل میں آپ جا کر اپنے حلقے کا نمبر ڈالیں گے۔ مثال کے طور پہ اگر قومی اسمبلی کا حلقہ نمبر 100 ہے تو آپ قومی اسمبلی کا حلقہ نمبر 100 ٹائپ کریں گے تو آپ کے سامنے پی ٹی آئی کے امیدوار کی شکل، اس کا نام اور اس کا انتخابی نشان آ جائے گا، جو ظاہر ہے بلا نہیں ہوگا، جو بھی ہوگا وہ سامنے آ جائے گا، پھر آپ نے اسی کو ووٹ ڈالنا ہے۔ یہ ہے پہلا کام یاد رکھنے کا، پی ٹی آئی کے پورٹل پر جائیں اور جا کر اپنے امیدوار کی پہچان کریں، اس کے انتخابی نشان کی پہچان کریں۔ پھر اس کے بعد دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ الگ صبح اٹھنا ہے، صبح اٹھنا ہے اور جا کے پولنگ اسٹیشن کے سامنے اپنی باری کے لیے انتظار میں لگ جانا ہے کہ آپ نے ووٹ کاسٹ کرنا ہے۔ ووٹ کاسٹ بڑے دھیان سے کرنا ہے، آپ نے مہر کہیں ایسے نہیں لگانی جو مسترد ہو جائے، 2 خانوں میں نہیں لگانی، خانے کے باہر نہیں لگانی، جہاں پر بتایا جائے آپ کو وہاں پر آپ نے مہر لگانی ہے۔
یہ ہو گیا دوسرا کام. اور تیسرا کام جو آپ نے کرنا ہے ناظرین وہ یہ کرنا ہے کہ ووٹ ڈالنے کے بعد اس پہ پہرا دینا ہے. وہ کیسے دینا ہے میں عرض کر چکا ہوں. آپ گھر جائیں, ووٹ ڈالنے کے بعد ریفریش ہو, تھوڑی دیر ریسٹ کریں, نہا دھو کے کھانا وانا کھا کے جو کچھ آپ نے کرنا ہے کر کے جب پولنگ کا وقت ختم ہونے والا ہو تو دوبارہ اپنے پولنگ اسٹیشن پر آپ پہنچیں اور وہاں پر آپ اس وقت تک رہیں جب تک اس پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ اناؤنس نہیں کر دیا جاتا. تو یہ پروپیگنڈے میں آپ نے بالکل نہیں آنا کہ اب یہ پی ٹی آئی کے امیدوار آزاد متصور ہوں گے. یہ آزاد نہیں ہے, یہ ابھی بھی پارٹی کی ٹکٹ پر ہیں, لہٰذا پارٹی کے ڈسپلن کے پابند ہیں. ان پر تمام ڈیفیکشن کے کلازز لگتے ہیں, فلور کراسنگ کے کلازز لگتے ہیں, اور یہ منتخب ہونے کے بعد اگر کسی پارٹی کو اور پارٹی کو جوائن کریں گے تو ان پر ڈیفیکشن کلاز لگے گا. اس پروپیگنڈے میں آپ نے بالکل نہیں آنا. اس امپورٹنٹ ویلاگ میں نے یہی بات کرنی تھی. آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے گا, بیل آئیکن بھی دبائیے, اور اگر مجھے تجزیے سے آپ متفق ہوتے ہیں تو آپ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر بھی کیا کیجئے گا. کمنٹس آپ کے بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں, ہمیشہ کی طرح ضرور دیجئے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں اور آپ میرے لیے دعا کیجئے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.